अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सईद अलवी और आप देख रहे हैं मुकालमा। नाज़रीन, ईरान, इसराइल और अमरीका के दरमियान बढ़ती कशीदगी की वजह से न सिर्फ मशरिक़ वुस्ता में मईशत के मसाइल पैदा हो रहे हैं बल्कि पाकिस्तान के अंदर भी मईशत के मसाइल पैदा हो रहे हैं। ख़ासतौर पर तवानाई की शार्टेज और तवानाई की कीमतें, पेट्रोल डीजल की कीमतों और गैस की कीमतों की वजह से यहाँ बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा हो गए हैं। अवाम भी इससे मुतासर हो रही है और इसके अलावा इंडस्ट्री भी इससे मुतासर हो रही है। इसी हवाले से तवानाई बचत प्रोग्राम के हवाले से शहबाज शरीफ की ज़ेर-ए-सदारत इजलास हुआ है, जिसमें यह फैसला किया गया है कि पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर और केपी में दुकानें 8 बजे बंद कर दी जाएंगी और इसके अलावा जो शादी हाल हैं, मेडिकल स्टोर्स और दीगर जो शहरी सहूलियात के इदारे हैं उनको 10 बजे तक काम करने की इजाज़त होगी। लेकिन हुकूमत सिंध ने इस फैसले पर अमल दरामद जो है वो रोक दिया है। अभी उन्होंने मुशावरत के लिए वक्त मांगा है। इसी हवाले से तफसीली बातचीत करेंगे। मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन किया है कादर मंदोखेल साहब ने। अब सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। कादर मंदोखेल साहब, मुकालमा में खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। कादर मंदोखेल साहब, ओवरऑल एक तो ये बताएं कि इस वक्त पाकिस्तानी मईशत कितनी ज्यादा मुतासर हो रही है इस ईरान, इसराइल, अमरीका जंग की वजह से, खासतौर पे जो सप्लाई चेन का मसला बना हुआ है एनर्जी का, फिर एनर्जी की प्राइसेस बढ़ गई हैं। ओवरऑल आप क्या देखते हैं कि इस जंग की वजह से पाकिस्तान के लिए क्या क्या मसाइल पैदा हुए हैं? देखिए अलवी साहब, न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में, यूरोप में हमारे दोस्त बैठे हुए वो भी बता रहे कि वहाँ प्राइसेस बढ़ गई है पेट्रोल और दूसरी चीजों की जी। तो यकीनन पाकिस्तान का जो दारोमदार है और इसी अरब से हमारी जो तेल की सप्लाई थी यहीं से आती थी, तो वो तो ऑटोमेटिकली मुतासर हुई है। अगर वो कि ईरान ने कुछ जहाजों की इजाजत दी है, मगर वो रात को टेंशन तो है जी। ठीक है। जो हमारा LNG जो कतर से आता था, कतर ने अपने सबसे बड़ा प्लांट ही बंद कर दिया, तो ये हो गया दूसरा स्टेप। अब फिर इसी पेट्रोल, डीजल और LNG को या देख ले तो आप देख लें कि आप जितनी वो सारी चीजें यानी जो ट्रांसपोर्टेशन है वो महंगी होगी, तो ऑटोमेटिकली चीजें महंगी होगी। क्योंकि जारी बात है किसी दुकानदार के पास कोई आटा जाता है या कोई मिर्च मसाला जाता है या कोई राशन वाली चीज जाती है या कोई और जो कपड़े या आम लिबास और जो चीजें हैं वो सब महंगे होंगे उसमें। ठीक है। उम्मीद यही की जाती है कि आज रात मुआहिदा हो जाएगा पाकिस्तान की बदौलत, जिससे इस्लामाबाद एकॉर्ड किया जाएगा। लेकिन अगर नहीं होता है तो बदकिस्मती है न सिर्फ ईरान की बल्कि हम सब की। सही। तो आप क्या समझते हैं कि अभी हुकूमत सिंध की तरफ से इस कफायतशारी प्रोग्राम के हवाले से जो मार्केटें बंद करने का 8 बजे का खासतौर पे जो प्लान है, मुल्क में तकरीबन सभी सूबों में ये हो गया लेकिन सिंध में ये नहीं हो रहा, तो क्या वजूहात है कि सिंध अभी मशावरत में है, क्यों नहीं 8 बजे शॉप्स बंद करके कफायतशारी मुहिम के अंदर शामिल हो रहा? अलवी साहब, मुझे एक हमारे दोस्त है वो बता रहे थे, पंजाब से ताल्लुक है, वो ये कहते थे कि FBI वाले आते हैं तो मार्केट में लोग पकड़ के उसको मारना शुरू करते हैं। ठीक है। और बिजली का ये सूरत हाल है, कोई भी चौधरी वगैरह, कोई भी MNA MP है या सोर्सों वाला है, उनकी ट्यूबवेल, उनकी जमीनों में बिजली फ्री जाती है। यानी कोई बंदा कोई हिम्मत नहीं कर सकते कि जाके उसकी बिजली डिस्कनेक्ट कर दे या FIR कर दे। ठीक है। और आपको पता है कि 70% जो रेवेन्यू है वो सिंध से जाता है, और सिंध के अंदर अगर आप लॉकडाउन लगा लेंगे, यहाँ पे ये सूरत हाल है जहाँ इस वक्त मैं बैठा हूँ, ये पाकिस्तान चौक कहलाता है और मेन मार्केट है यहाँ पे, जो कारोबारी मार्केट है। ये खुलती सुबह जो है ना, वो सुबह से मुरादी कि इनको सुबह ही 11-12 बजे के बाद यानी 1-2 बजे मार्केटें शुरू हो जाती है। ठीक है। तो अगर 1-2 बजे मार्केटें यहाँ खुलती है और उसके बाद जाके और रात 8 बजे आप बंद करते हैं, तो वो क्या कमाएगा? वो तो अपने जो मुलाजिम है उसके पेट भी नहीं बांध सकते हैं। और यही सूरत हाल हमने कोरोना की सूरत हाल में देखा था, एग्जैक्ट तो यही सूरत हाल थी। और ये जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ये जो ताजर बरादरी के जो सदूर थे वो हमारे साथ यही कहते थे कि भाई या तो मार्केट ही खुल रही है, हालांकि ये गलत है, मैं उसको सही नहीं कहूंगा। अगर यूरोप यकीनन आप गए होंगे या आपके देखने वाले, वहां तो मार्केटें खुली रहती है दिन की रोशनी में, रात के बाद तो वो जो आयशी की दुकानें होती है वही खुली रहती है, बाकी तो पूरा बाजार बंद होता है।
لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں ہماری عادتیں ایسی ہے کہ ہم 11 بجے اٹھتے ہیں اور دکان کھولتے کھولتے 1-2 بج جاتے ہیں، اور پھر 1-2 بجے بج جاتے ہیں تو 8 بجے تک آپ کیسے بند کریں گے؟ ٹھیک ہے، تو سندھ حکومت کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ 70% ریونیو یہاں سے جاتا ہے، اور اگر آپ کورونا کی طرح اس طرح پابندی لگائیں گے تو یہ معیشت تو مزید ڈوب جائے گی۔ معیشت بچانے کے لیے آپ کر رہے ہیں، معیشت تو ڈوب جائے گی۔ صحیح۔ اور آپ کو یاد ہوگا جب کووڈ کے زمانے میں، اور یہی وزیر اعلیٰ ہمارے تھے مراد علی شاہ صاحب، انہوں نے جو اقدامات کیا تھا یا لاک ڈاؤن کے حوالے سے، تو WHO نے، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے اور عالمی دنیا نے ان کی تعریف کی، اور اس کے بعد وفاقی حکومت جو عمران خان صاحب تھے اس نے بھی یہی پالیسی اختیار کی ہے۔ اب پھر صورتحال یہی ہے، اگر آپ معیشت کو بچانے کے لیے، فیول بچانے کے لیے کریں گے، دکانیں آپ بند کریں گے 8 بجے، اور نہ صرف دکانیں ہیں یہاں پہ کراچی سے، اگر آپ واقف ہو یہاں خاص طور پہ جو میرے ڈسٹرکٹ ہے، ڈسٹرکٹ کیماڑی، وہ تو صبح تک دکانیں کھلی رہتی ہے، یعنی جو کھانے پینے کی دکانیں ہوتی ہے، ہوٹل ہوتے ہیں جیسا فوڈ اسٹریٹ ہے، بس اسٹور ہے یا بروڈ بیسن ہے، یہ تو کھلتی ہی شام میں اور صبح تک کھلی رہتی ہے۔ تو آپ مجھے بتا دو، اگر آپ معیشت کو بہتر کرنے کے لیے یہ لاک ڈاؤن لگائیں گے، میں تو کہتا ہوں کہ معیشت جو ہے نا وہ مزید بدتر ہوگی۔ اسی وجہ سے گورنمنٹ جو ہے نا اس نے ٹائم مانگا ہے اور تاجر برادروں سے بات چیت چل رہی ہے تاکہ ان کو کسی ایک پوائنٹ پہ متفق کر لے۔ لیکن اگر زبردستی ہم کریں گے اور ان کی دکانیں 8 بجے بند کریں گے تو معیشت تباہ ہوگی، وہ تو اپنے دکان کے کرایہ اور بجلی کا بل بھی ادا کر سکیں گے۔ جی ٹھیک ہے۔ اچھا، پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سندھ حکومت کے پاس اس سارے معاملے سے نمٹنے کے لیے کہ پھر متبادل کیا پلان ہے؟ اگر دکانیں جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ تو ٹرینڈ ہی ایسا ہے کہ 12-1 بجے کھلتی ہیں، رات تک یہ جو ہے وہ پھر بند نہیں کر سکتے، اس سے کاروبار متاثر ہوگا، تو پھر چونکہ توانائی بجٹ کا بھی جو پروگرام ہے، کفایت شعاری کا، یہ بھی ضروری ہے، جنگی ماحول آپ کو پتہ ہے کہ معاملات بڑے نازک چل رہے ہیں، تو پھر متبادل کیا پروگرام ہے حکومت سندھ کے پاس؟ دیکھیں، متبادل ہم وہ وفاقی حکومت سے یہ کہنا چاہ رہے ہیں، خاص طور پہ میں اپنی ذاتی حیثیت سے، کہ آپ نے موٹر وے کے اوپر گاڑیوں کی سپیڈ جو ہے نا کم کر دیے ہے کہ 80-100 کر دے تاکہ پیٹرول کی بچت ہو۔ آپ جو یہ ہزاروں کی تعداد میں 80,000 یا 90,000 جو سرکاری گاڑیاں ہیں ان کا تیل آپ 50% کی بجائے بند کیوں نہیں کرتے؟ جو بھی کوئی 70 گریڈ کا آفیسر ہے، یقیناً گاڑی اس کو ملی ہوگی یا اس سے اوپر کی، ان کے پاس اتنی طاقت تو ہے کہ وہ اپنی گاڑی یعنی اپنے دفتر جانے کا پیٹرول خود جیب سے ڈالے، اور پھر اس کے بعد بجلی کا، یہ چوری کی جو میں بات ہی نہیں کروں، جو میں نے آپ کو مارکیٹوں کو بتایا ہے، خاص طور پہ لاہور کا اور دوسرے شہروں کا، جہاں کوئی ٹیکس نہیں بھرتا ہے نہ کوئی بجلی کا بل بھرتا ہے، اور یہ صورتحال بلوچستان میں بھی ہے جو میرا بھائی علاقہ ہے، میں صرف پنجاب کی بات نہیں کر رہا ہوں، وہاں پہ تو لوگ 1000 روپے جو لوگ 6 مہینے کے بھی نہیں بھرتے۔ تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ایسی صورتحال میں آپ یہ کر دیں کہ وہ جو سرکاری گاڑی ہے ان کی آپ پیٹرول بالکل ختم کر دیں، اور سرکاری افسران کو جو آپ کو بجلی مفت دیے کروڑوں یونٹ جو نا وہ ختم کر لیں، اور پھر اسی طرح جو آپ نے جو کابینہ کی 2 مہینے کی تنخواہ ہوتی ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتے، آپ بیوروکریسی جو 5 لاکھ سے لے کے 70 لاکھ تنخواہ ہے ان کے اوپر کر دیں، ان کو بتا دیں کہ آپ 2 مہینے کی جو قربانی دے دیں، اتنا مال تو جمع کیا ہوگا انہوں نے اپنی گھروں میں بیوروکریسی نے، جو اگلے 100 سال تک جو ہے نا اپنی بچوں کو پڑھ سکے، وہ اگر 2 مہینے کے لیے پابندی لگا لیں تو کیا فرق پڑے گا، کون سا آسمان گرے گا؟ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا، لیکن بہت سارے محکمے تو صوبائی محکمے ہیں جن کے اوپر صوبائی حکومت کو مکمل کنٹرول حاصل ہوتا ہے، تو کیا سندھ حکومت جو صوبائی محکمے ہیں اس میں اس طرح کی جو تجاویز آپ دے رہے ہیں وہ تو کرنے میں کوئی دشواری نہیں ہے، تو آپ وہاں پہ پیٹرول بند کر سکتے ہیں، دفاتر کے ٹائمنگ طے کر سکتے ہیں، اس طرح کے جو اقدامات آپ گنوا رہے ہیں حکومت سندھ اپنے صوبے میں تو کر سکتی ہے؟ دیکھیے، ابھی وزیر اعظم صاحب نے 2 دن پہلے جو پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کی وزیر اعلیٰ کو آن بورڈ لے کے ایک فیصلہ صادر فرما ہے، تو یہ فیصلہ بھی چاروں کو آن بورڈ لے کے صادر فرما دے۔ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ سندھ حکومت کو اعتراض ہوگا، میں تو ذاتی طور پر بالکل جو بات میں نے کی وہ میں نے پنجاب کے لیے یا بلوچستان کے یا پختونخوا کے لیے تھوڑی کی، میں نے پورے پاکستان کے لیے۔ ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے۔ اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت ڈیزل کی جو پرائس ہے وہ بہت ہائی ہو گئی ہے، اور ڈیزل کے اوپر ہی پبلک ٹرانسپورٹ بھی چلتی ہے، انڈسٹری اپنے جنریٹر بھی چلاتی ہے، پھر زراعت بھی چلتی ہے اسی کے اوپر، تو پیٹرول میں تو ریلیف دے دیا گیا لیکن ڈیزل کے حوالے سے حکومت کچھ سوچ نہیں رہی ہے، تو اس سے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ معاملات زیادہ بگڑ سکتے ہیں؟
نہیں، آپ نے دیکھا ہے کہ سندھ حکومت کے ہمارے وزیر اطلاعات اور ایکسائز نے آج جو پریس کانفرنس کی ہے، انہوں نے یہی بتایا کہ خاص طور پہ جو موٹر سائیکل وغیرہ جو ٹرانسپورٹ نہیں ہے ان کی فیس معاف کر دی ہے جی، اور اسی طرح وہ جو ٹرانسپورٹر کو بھی پیسے دینے کی جو ہے وہ باتیں ہو رہی ہے. پنجاب گورنمنٹ بھی آلریڈی اعلان کر چکی ہے کہ ٹرانسپورٹر کو ڈائریکٹ دیا جائے. اب جو بسیں ڈیزل پہ چلتی ہے تو اس کو جو ریلیف دیں گے تو ظاہری بات ہے وہ بھی تو ڈیزل پہ چلتی ہے، جو ٹرک ہے وہ بھی ڈیزل پہ چلتی ہے، تو ریلیف تو مل رہا ہے، سب کو ملنا بھی چاہیے. اور میں یہ سمجھ رہا ہوں علوی صاحب، سعید علوی صاحب، جو باتیں میں اور آپ کر رہے ہیں یا جو ایران کے اوپر حملہ ہوا ہے امریکہ کا، اس دن سے ہم یہ باتیں کر رہے ہیں. اور میں پہلے دن یہ بات کروں، ہم جیسے غریب ملک کو تو پورا سال یہ کفایت شاری کرنی چاہیے، کرنی چاہیے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں، تو ہم کریں، ہمیں تو پورا سال کرنا چاہیے. بالکل صحیح. جو ملک قرض میں ڈوبا ہو، جو ملک میں ملک کی صورتحال یہ ہو کہ وہ پیٹرول ایل سی نہیں کھول سکے، جس ملک کا یہ حال ہو کہ وہ قرضے کر نہیں سکے، اور ابھی جیسا یو اے جو سب پہ بیٹھ گیا میرے پیسے واپس کر دو. میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ایسی صورتحال نوبت کیوں آئی ہے جس طرح باتیں آ رہی ہے یو اے کی طرف سے، اور میں سمجھ رہا ہوں کہ یو اے اپنا بھی نقصان کر رہا ہے. ایسی بات نہیں ہے کہ انہوں نے اگر مودی کے ساتھ تعلقات بڑھا دیے اور وہاں پہ ان کے لیے بڑا مندر کھلوا دیا ہے تو وہ پاکستان کو جو ذلیل کر دے گا یا پاکستان کو کر دے گا. تو ہمارے ہاتھ میں بھی کچھ چیزیں ہیں جو ہم یو اے کے سامنے کر سکتے ہیں یا اس کے ساتھ کر سکتے ہیں. ایسا اتنا ہلکا پاکستان کو نہ لے. لیکن میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ قرض تو قرض ہے، کسی نے تو واپس کرنا ہے. تو اس بات کی نوبت کیوں آئی ہے کہ یو اے جو ہے نا وہ اپنے پیسے کھڑے کھڑے مانگ رہے ہیں، اور جس کے لیے پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں بڑھانی پڑی. صحیح. اچھا، اس میں جو سب سے بڑا مسئلہ ہے ہماری معیشت میں وہ تو حکومتوں کا بڑا سائز ہے، حکومت کے اپنے اخراجات ہیں. آئی ایم ایف نے بھی کئی دفعہ کہا ہے کہ حکومتی اخراجات آپ کم کریں، اور دوسرا یہ آئی ایم ایف کی طرف سے بھی کہا گیا ہے اور ہمارے معیشت دان بھی یہی کہتے ہیں کہ جو ادارے ہمارے اوپر بوجھ بنے ہوئے ہیں، سرکاری کارپوریشنز ہیں، ان کو ختم کریں یا ان کو آپ پرائیویٹائز کریں. اور خاص طور پر اگر حکومتی سائز کی بات کی جائے تو ہماری حکومتیں جو ہے وہ کافی بڑے سائز کی، ایون فیڈرل گورنمنٹ کو دیکھیں، صوبائی حکومتوں کو دیکھیں، تو یہ حکومت جو ہے وہ رائٹ سائزنگ کی طرف حکومتیں کیوں نہیں آ رہی، تاکہ جو بوجھ ہمارے اوپر جن قرضوں کا آپ ذکر کر رہے ہیں بیسیکلی اس کے اوپر بوجھ تو زیادہ حکومتی اخراجات کا ہوتا ہے. تو حکومتیں اس طرف کیوں نہیں سوچ رہی ہیں کہ اپنا جو سائز ہے وہ سمارٹ کریں اور سمارٹ حکومتیں لے کے آئیں، ای گورنمنٹ لے کے آئیں، تاکہ کم سے کم بوجھ عوام کے اوپر ڈل سکے. علوی صاحب، اس پالیسی کی بالکل پیپلز پارٹی خلاف ہے، ہم شروع سے خلاف ہے. میں ذاتی طور پہ ملازمین کے حق میں ہوں، میں ذاتی طور پہ روزگار دینے کے حق میں ہوں. تو یہ جو اگر ادارے چل رہے یا جو روزگار ہے وہ تو ہندوستان کی عوام یا افغانستان کی عوام کو تو نہیں مل رہا ہے، پاکستانی عوام ہی ہے. تو الٹیمیٹلی پاکستانی عوام کو فائدہ پہنچ رہے ہیں. اب اگر آپ لے لے پی آئی اے کو لے لے، جس نے ایمریٹس کو جو نا وہ ٹرین کیا تھا، اس کو کس طرح 10 ارب کو بھی ان کے دام بیچا، یعنی 11 ارب روپے کو 10 ارب کا بیچا انہوں نے، جس میں تقریباً 68 ڈیسٹینیشن ہے، کوئی 38 جہاز ہے، اربوں روپے کی پراپرٹی ہے، اور ایک نام میں لیبل ہے، وہ آپ نے 10 ارب کا بیچا. اور جبکہ مریم بی بی کے لیے آپ نے 11 ارب کا جو ہے نا جہاز خریدا. کون سی کیپیسٹی میں آتا ہے کہ آپ پورے پی آئی اے 10 ارب کو بیچے اور 11 ارب کے لیے ایک جہاز خریدے؟ تو یقیناً جو باتیں کرے. اور دوسری بات یہ کہ جو ملازمین محکمے میں ان سے کام لے، مثال کے طور پہ آپ کا ملازم ہے، آپ گھر بیٹھے تنخواہ کیوں دے رہے ہیں، اور دینا بھی نہیں چاہیے، آپ ان سے کام لے. آج سے 45 سال پہلے شہید ذوالفقار علی بھٹو نے جو اسٹیل مل کی بنیاد رکھے، تو اسٹیل مل جیسے ادارے تو پاکستان میں 1000 ہونے چاہیے. جو ایک 45 سال پہلے جو ادارہ بنایا تھا اس کو بھی بند کر دیا ہے، جس کی اربوں روپے کی زمین، کربوں کی، بلکہ اربوں کی نہیں ہے. صحیح. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں جو بات آپ کر رہے ہو، اور یہ یقیناً جو نہ ہوا، آپ یہ جو بابو لوگ ہے، ڈیموکریسی ہے، آپ ان کی آپ کر دیں. آپ دیکھ رہے ہیں 5 لاکھ سے لے کے 70 لاکھ تک جو تنخواہیں ہیں کس کیپیسٹی میں. پھر اس کے بعد بیگمات کے لیے گاڑیاں الگ، بچوں کے لیے گاڑیاں الگ ہے، اور پیٹرول اور ڈیزل کی ٹینکیاں فل ہے، اور وہ ساری چیزیں، اور محلو جیسے گھر ملے ہیں. میں تو قومی اسمبلی میں یہ سوال اٹھایا ہے. اچھا. پاکستان میں اگر پاکستان کی معیشت تباہ ہے تو اس کرپٹ بیوروکریسی کی وجہ سے. میں سب کی بات نہیں کروں، 1-8% اچھے ضرور ہوں گے، ایماندار لوگ ہوں گے، یقیناً
शोबे में होते हैं, मगर मेजॉरिटी तो करप्ट है। और यही एक है जो पिछली हुकूमत के साथ करप्शन की है, तो पिछली हुकूमत के खिलाफ तो केसेस बन गए, मगर आ गए अगली हुकूमत के साथ, इसी हुकूमत के साथ करप्शन करेंगे, फिर जब ये खत्म होगी तो अगली हुकूमत की जो है वो धूम पकड़ेंगे, उसके बाद पिछली हुकूमत सारी जेल के सलाखों में होंगी। तो मैं समझ रहा हूँ कि जो फसाद की जड़ है हमारे मुल्क में, आयाशी की जो अड्डे है या इसी की जो दफातर है, आप देख रहे हैं अलवी साहब में दावे के साथ खत्म, इस कफायतशारी में, इस सब सूरत में आज भी आप किसी 17, 18, 19, 20 ग्रेड के दफ्तर में चले जाए तो 9 बजे से उसके एसी ऑन होगा या गर्म इलाकों में, सर्द इलाकों में हीटर ऑन होगा। बाबू सब आता है 11, 12 बजे के बाद, सही कह रहे हैं, प्यून जो ना वो हीटर और एसी ऑन करके रखते हैं, कौन से अखलाकियत के तहत? तो ये सारी चीजें तो है हमारे मुल्क में। और अगर आप देख ले तो मिनिस्टर कितने होते हैं सुबह में, 10, 20, 50 कितने होते हैं, लेकिन हजारों की तादाद में जो लेकिन कादर मंदोखेल साहब असल में तो ओवरऑल जो हुकूमती मशीनरी की बात हो रही है उसमें वज़रा ही नहीं, आपने बिल्कुल ठीक तरफ इशारा किया है कि पाकिस्तान के अंदर जो ब्यूरोक्रेसी की करप्शन का मामला है ये बड़ा खतरनाक करप्शन नहीं है, बल्कि इनके जो रेड रिबन है इसके अंदर बड़े बड़े प्रोजेक्ट है वो वहीं पड़े रह जाते हैं, कोई खोलते नहीं है, उसके ऊपर काम ही नहीं करते हैं। एक तो वो करप्शन करते हैं, लेकिन इस सारे करप्शन के ऊपर भी तो काबू हुकूमतों नहीं पाना होता है, हुकूमती इदारे होते हैं। अगर वज़रा कॉम्पिटेंट हो, उनके पास इख्तियारात हो, हमारे जो इंसाफ के इदारे हैं, हमारे जो एहतसाब के इदारे, अगर वो काम करें, जो हुकूमत नहीं चलाने हैं, हुकूमत चाहे तो करप्शन के ऊपर जो वो किसी न किसी तरह कदगन लगा सकती है, चलो बिल्कुल मुकम्मल ना खत्म करे, लेकिन उसके ऊपर किसी न किसी जो है वो कमी ला सकती है। तो फिर हुकूमतों को भी तो चाहिए कि वो नकेल डालें इस ब्यूरोक्रेसी को, क्योंकि ब्यूरोक्रेसी हुकूमत से बाहर तो नहीं है। देखिए अलवी साहब, पॉइंट स्कोरिंग के लिए तो सवाल अच्छा है आपका, और ये भी अच्छा है कि ये बड़ा पॉपुलर सवाल है, मगर ऐसा करेगा कौन? आप मुझे बता दो, अगर आप किसी बाबू को निकाल भी देंगे या उसको शोकाज भी देंगे या उसकी करप्शन पकड़े भी जाएंगे, तो हमारे जज साहिबान जो बैठे हुए हैं वो तो 2 महीने में जमानत दे के रिलीज कर देते हैं। सही। आपको वाक्य सुना देता हूँ, अभी सालकोट में जो ADCR पकड़ा गया वो अरबों रुपए जो उसके अपने अकाउंट से, जो उसके अपने 5-7% जो उसने अपने लिए बचाए होंगे, जो दिए उसके क्या बना? आपको याद है चंद साल पहले बलूचिस्तान का वजीर सेक्रेटरी खजाना जब पकड़ा गया, जो 85 करोड़ रुपए उसके बेसमेंट से निकल है, किधर गया वो? जरा पता कर ले, वो तो बरी भी हो गया। उसके बाद कराची में एक DG पार से जो महल नमा घर था उनका, और उनसे करोड़ों रुपए उनके घर से निकला, क्या बना उसका? जरा पता तो करे। यही जजेस तो उसको रिहा करते हैं, और फिर रिहा करने के साथ साथ आप जजेस किसमें शुरू नहीं करते, जो 20-25 लाख रुपए तनख्वाह लेते हैं, इतनी पेंशन लेते हैं, और अगर कोई इधर उधर हुआ तो वो फिर और भी कमाई के धंधे होते हैं। फिर उसके बाद जो कि बहुत सारे, मैं जिस कमेटी का चेयरमैन था, स्पेशल कमेटी, मेरे कमेटी में PWD की डिपार्टमेंट आ गए, उन्होंने कहा 82 हमने हमारे मुलाजिम जो है ना वो सुप्रीम कोर्ट में काम कर रहे हैं, ठीक है, यानी सुप्रीम कोर्ट के जो अपनी मुलाजिम वो अलग गए, 82 तो PWD के उसके पास है। फिर PWD के अदारे को आपने खत्म किए कि ये करप्ट है, कोई शक नहीं है, लेकिन PWD की जगह पे आपने दूसरा अदारा खोल दी, वही अफसर वहां ट्रांसफर हो गए, यानी सिर्फ वो जो प्रॉपर्टी अडप करनी थी वो आपके हाथ लग गई है, बाकी अफसरान तो वही है। PWD में वो जाके अगला जो नया डिपार्टमेंट खोल दिए, जो ये MNS की गवर्नमेंट की जो काम देख रहे हैं, तो क्या हुआ? तो मैं ये समझ रहा हूँ कि ये चीजें सियासतदान चंद साल के लिए आते हैं। मैं टोटल 22 महीने का MNA था, और हुकूमत में मेरे सिर्फ 16 महीने थे। 16 महीने में जितना मैंने खींच तक खींचा, मगर उसके बाद क्या होगा? इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जज ने हमारी सारी जो मिनट्स थे उसको जो ना वो खत्म कर दिए। फिर उसके बाद हमने अपील दाखिल की, अल्लाह कर गया, अपील में हमने कुछ फायदे हासिल कर दिए, फायदे हासिल कर दिए मुलाजमीन के लिए। तो आप जो बातें कर रहे हो ये कहने का तो बहुत अच्छी है, मगर आप खुद इस चीज पे बैठे होंगे, कल आपको मिनिस्टर MNA बनाए, आप कार्रवाई करेंगे, 2 मिनट में अदालत की जमानत देगा, 2 मिनट में अदालत को बरी कर देगा। ये सारी में डाल हो सकता है, बिल्कुल ठीक है जी, ठीक है कादर मंदोखेल साहब, बातें तो आपकी बिल्कुल ठीक है, लेकिन कोई तजावीज भी तो होंगी आपकी तरफ। आप क्या समझते हैं कि इस करप्शन के हल के लिए फिर कौम को क्या करना होगा? इस तरह तो दिन ब दिन हालात अबतर होते जा रहे हैं। अच्छा, इस करप्शन के मैं आपको थोड़ी सी बात बताऊं। इस करप्शन को खत्म करने के लिए आपने एक एंटी करप्शन डिपार्टमेंट बनाया हर सूबे में जी, उससे बड़ी करप्ट नहीं कोई। उसके बाद उसको पकड़ने के लिए आपने FIA बनाया, बहुत सारे FIA अफसरान करप्ट है जी,
اس کے بعد اس کو پکڑنے کے لیے آپ نے ایک نیب ادارہ بنایا، پختونخوا میں تو نیب میں تالے لگے ہوئے ہیں، باقی صوبوں میں نیب کی کیا صورتحال ہے؟ تو یہ ساری چیزیں میں یہ کروں گا سیاستدانوں کی ہاتھ میں نہیں ہے، یہ بیوروکریسی کے ہاتھ میں، یہ بیوروکریسی کرپشن بھی کرتی ہے، پھر اپنے آپ کو پروٹیکٹ بھی کرتی ہے، پھر کسی کو رگڑا دینا ہے ایم این اے ایم پی ہے اس کے خلاف بیان بھی دے دیتا ہے، پھر وہ دور سے بلا ہوا باہر نکل جاتا ہے سلطانی گواہ کے طور پہ، اور وہ ایم این اے ایم پی ہے یا منسٹر رگڑے میں آ جاتے ہیں۔ تو آپ تو یہ نظام ہے آپ کو ملک کا۔ صحیح صحیح جی، بہت شکریہ قادر مندوخیل صاحب، آپ نے وقت نکالا اور پروگرام میں شامل ہوئے۔ ناظرین اسی کے ساتھ یہاں پہ وقت تو ایک بریک کا، حاضر ہوتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔